वेलकम बैक गोष्टीच्या शनिवार रीडिंग प्रोग्राम स्टोरी सॅटरडे प्रेझेंटेड बाय स्टोरी वीवर प्रथम बुक्स यूनिसेफ एंड राज्य शैक्षणिक संशोधन व प्रशिक्षण परिषद महाराष्ट्र। प्यारे बच्चों, आज की स्टोरी है बादशाही पार्क। ऑथर शाहिद अनवर, इलस्ट्रेटर तापस गुहा। छुपन छुपाई का आखिरी दौर चल रहा था। खेल खेल में बच्चों को पता ही नहीं चला कि उन्होंने पुरानी सड़क को कब पार कर लिया। अब वो बादशाही पार्क में थे। ये बस कहने को बादशाही पार्क था। कभी यहाँ फूल पौधे भी हुआ करते होंगे जो आखिरी बार टूट जाने के बाद पानी के इंतजार में झाड़ झंकार में तब्दील हो चुके थे। झूले भी थे, मगर इतने बोसीदा कि उन्हें उनके खंभों में लपेट दिया गया था। फिसलने वाली पटरी का ये हाल था कि सीढ़ी में सिर्फ 2 पायदान बचे थे और पटरी में इतने सुराख थे कि अगर खमीज या पैंट फंस गई तो बदन से खून निकाले बगैर नहीं निकलती। और चरखी वो तो ऐसी जंगालू थी कि उसे घुमाने के लिए बच्चों को 2-2 हाथियों की ताकत लगानी पड़ती थी। इतनी मेहनत मशक्कत के बाद घूमती भी तो उससे ऐसी हैबतनाक आवाजें निकलती कि बच्चे सहम कर उतर जाते। गर्ज ये पार्क बच्चों को दिल लुभाने के लिए नहीं, उनका जी जलाने के काम आता। कभी कोई बच्चा अपने पापा के साथ टहलने की जिद करता तो पापा फरमाते, अच्छा चलो बादशाही पार्क चलते हैं, और बस बच्चे का सारा जोश ठंडा पड़ जाता। वो ऐसे पार्क में जाने की बजाय घर में बैठना ज्यादा पसंद करता और पापा की जान छूट जाती। उस बादशाही पार्क में बादशाहत बस इतनी भर थी कि इसके बीचों बीच एक छोटा सा मकबरा था जिसकी कोई दीवार सालिम नहीं थी। जगह जगह से ईंटें ऐसी खिसकी थी कि दीवारों को सीधा खड़ा रहने के लिए खुद दीवारों की जरूरत थी। गुंबद, सहन, सीढ़ी, हर तरफ कबूतरों की बेट पसरी थी, कुछ इस तरह कि जैसे इन परिंदों को मकबरे का रंग व रोगन पसंद ना आया हो और उन्होंने अपनी जानिब से गुलकारी करने की ठान ली हो। इस मकबरे के अंदर एक लंबी सी खबर थी जो वक्त के साथ सपाट होती चली गई थी और अब ऐसी नजर आती थी जैसे जमीन को कुपड़ निकल आया हो, एक लंबा सा कुपड़। कहते हैं कि इस खबर के अंदर जो बादशाह लेटा है वो बहुत जालिम था। उसकी हुकूमत में पढ़ने लिखने पर पाबंदी थी। उसे लगता था कि अगर उसकी रियाया ने तालीम हासिल कर ली तो बगावत कर देंगी और उससे उसका तख्त छीन लेगी। इसीलिए उसकी रियासत में ना कोई दरसगाह थी और ना ही कोई कुतुबखाना। अगर किसी घर में किताब नजर आ जाती तो पूरे घर को जला डालता, घर वालों के साथ। इसी मुल्क में एक दानिश्वर था जो पूरी दुनिया में मशहूर था। दूर दराज से लोग उसकी बातें सुनने आया करते थे। जालिम बादशाह को वो दानिश्वर एक आंख नहीं भाता था, मगर वो करता भी क्या। वो दानिश्वर मुल्क से बाहर भी इतना मकबूल था कि उस पर हाथ डालना आसान नहीं था। इसलिए बादशाह मौके का इंतजार करता रहा और आखिर एक दिन चोरी के झूठे इल्जाम में बादशाह ने उस दानिश्वर को फांसी पर लटका दिया। जिस वक्त उस दानिश्वर को सूली से लटकाया गया उस वक्त पूरे चांद की रात थी। उस कत्ल के बाद बादशाह को कभी सुकून नहीं नसीब हुआ। वो वक्त अपनी गर्दन टटोलता रहता जैसे हैजान में मुब्तला हो। पूरे चांद की रात को उसकी दीवानगी इंतहा को पहुंच जाती। वो जहाँ कहीं भी रस्सी देखता उसका फंदा बनाकर अपने गले में डाल लेता और उसके मुहाफिजों को उसकी जान बचाने के लिए काफी तगवदू करनी पड़ती। मगर एक दिन मुहाफिजों से भी चूक हो गई और बादशाह ने फंदा लगाकर अपना दम घोट लिया। उस वक्त भी पूरे चांद की रात थी। लोग कहते हैं कि उस जालिम बादशाह को मरने के बाद भी सुकून नहीं मिला। खबर में भी उसका हैजान बरकरार रहा। जिस रात आसमान में पूरा चांद निकलता है वो बादशाह अपनी खबर से निकल आता है
اور اپنے مقبرے کے چاروں طرف چکر لگاتا رہتا ہے۔ اگر کوئی راہگیر ادھر کو نکلا اور بادشاہ کی نظر اس پر پڑ گئی تو فوراً دبوچ لیتا ہے اور ایک ہی بات بار بار کہتا ہے، مجھے رسی چاہیے، مجھے رسی چاہیے، اور راہگیر بیچارہ رسی لانے کی بجائے بے ہوش ہو کر گر پڑتا۔ شاید اسی لیے پارک کی طرف لوگوں کا گزر نہیں ہوتا تھا۔ دن میں بس سٹاپ تک پہنچنے کے لیے شارٹ کٹ کی طرح استعمال کر لیا تو کر لیا، ورنہ چہل قدمی کے لیے بھی اس پارک کو کوئی نہیں پوچھتا تھا۔ شام ہو چلی تھی اور بچے اس بادشاہی پارک میں ادھم مچا رہے تھے۔ اب زلفی کی باری تھی چور بننے کی۔ وہ دونوں ہتھیلیوں سے اپنی آنکھیں بند کیے زور زور سے گنتی کر رہا تھا۔ 1 2 3۔ اس کی پشت پر بچے ادھر ادھر بھاگ رہے تھے چھپنے کی جگہ تلاش کرتے ہوئے۔ 6 7 8۔ سارے بچے چھپ چکے تھے، بس ایک اشہر تھا جس کو ابھی تک کوئی جگہ نہیں ملی تھی۔ 9۔ اشہر کے سامنے اب ایک ہی جگہ تھی، وہ مقبرہ۔ 10۔ ادھر زلفی نے گنتی پوری کی اور ادھر اشہر نے جست لگائی مقبرے کے اندر، خبر کے بالکل پاس، مگر زلفی نے اسے چھلانگ مارتے دیکھ لیا تھا۔ ایک انجان خوف وہ لرز گیا۔ اپنی جگہ پر کھڑے کھڑے وہ چیخا، نہیں، اشہر وہاں نہیں۔ اس کے لہجے میں ایسی سراسمگی تھی کہ اشہر سے رہا نہ گیا۔ وہ فوراً باہر نکل آیا اور حیرت سے زلفی کو دیکھنے لگا۔ کیوں؟ کیا ہوا؟ اتنی زور سے چیخے کیوں؟ تمہیں وہاں نہیں چھپنا چاہیے۔ کیوں؟ وہاں کیا ہے؟ وہاں خبر ہے۔ ہاں ہے، اس بادشاہ کی خبر۔ تو کیا ہوا؟ تجھے چاندنی راتوں والا قصہ معلوم ہے نا؟ یہ سنتے ہی اشہر زور زور سے قہقہہ لگانے لگا۔ زلفی کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس میں اس طرح ہنسنے کی کیا بات تھی۔ اس کا منہ لٹک گیا۔ اس کی ایسی شکل دیکھ کر اشہر اور بھی زور سے ہنسنے لگا۔ ہنسی رکی تو تمام بچوں کو پکارنے لگا، پنکی، کاسنی، شیلو، دھرما، بڑکو، سب نکلو باہر، اس ڈرپوک چوہے کے ساتھ کون کھیلے گا؟ چلو چلو سب یہاں آؤ فوراً۔ بچوں کی سمجھ میں نہیں آیا کہ آخر ہوا کیا، کھیل کیوں روک دیا گیا۔ وہ ایک ایک کر کے باہر نکلے تو دیکھا کہ زلفی اور اشہر کے درمیان تو میں ہو رہی ہے۔ سبھی دوڑتے ہوئے ان دونوں کے پاس پہنچے۔ ارے تم لوگ جھگڑا کیوں کر رہے ہو؟ اس کے ساتھ کون کھیلے گا بھلا؟ اشہر نے زلفی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا اور پھر ہنسنے لگا۔ کیوں؟ کیا ہو گیا؟ کاسنی آگے آئی، کہتا ہے ادھر مت جاؤ۔ کدھر؟ اس مقبرے کے اندر، وہاں کوئی دبوچ لے گا۔ ٹھیک ہی تو کہتا ہے زلفی۔ کاسنی کی حمایت سے زلفی کو تھوڑا سنبھالا ملا۔ تمہیں نہیں معلوم کہ وہاں کیا ہوتا ہے؟ اس بار شیلو نے زلفی کی طرفداری کی۔ اشہر اگر وہاں چھپنا چاہتا ہے تو اسے چھپنے دو، تمہیں کیا پریشانی ہے؟ بڑکو نے بیچ بچاؤ کرنا چاہا مگر دھرما بھڑک اٹھا۔ پریشانی ہے، اسی لیے تو اسے ادھر جانے سے منع کیا جا رہا ہے۔ بڑکو کو بھی طیش آ گیا۔ کیا پریشانی ہے بتاؤ؟ اگر یہ وہاں مقبرے کے اندر چھپا تو اسے ڈھونڈنے کے لیے کسی دوسرے کو بھی جانا ہوگا۔ بتاؤ کون جائے گا وہاں مقبرے کے اندر خبر کے پاس؟ بڑکو کو کوئی جواب دیتا اس سے قبل ہی اشہر ابل پڑا۔ تم سب کے سب ڈرپوک ہو، بالکل چوہے، تمہارے ساتھ نہیں کھیلنا ہے مجھے۔ اس طرح سبوں کو للکارنا کسی کو بھی اچھا نہیں لگا۔ زلفی نے جو دیکھا کہ زیادہ تر دوست اس کی طرف ہیں تو اس کا بھی حوصلہ بلند ہو گیا۔ اس نے اشہر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، تم خود کو بہت بہادر سمجھتے ہو؟ میں خود کو بہت بہادر سمجھتا نہیں، میں بہادر ہوں۔ اشہر نے بھی ترکی بترکی جواب دیا۔ تم رات میں مقبرے کے اندر جا سکتے ہو؟ بالکل جا سکتا ہوں، پورے چاند والی رات کو بھی۔ ہاں، پورے چاند والی رات کو بھی۔ خبر کے عین سرہانے بھی؟ ہاں، خبر کے عین سرہانے بھی۔
तो फिर ये तय हुआ कि तुम अगली मर्तबा पूरे चांद वाली रात को मकबरे के अंदर जाओगे और खबर के ऐन सिरहाने लोहे की एक बड़ी सी कील ठोक कर आओगे। चलो मंजूर है, आगे कहो। अगर तुम जीत गए तो सारे बच्चे मिलकर तुम्हें एक तोहफा देंगे, क्रिकेट का बल्ला, और अगर हार गए उसकी तो नौबत ही नहीं आएगी, इसलिए इसके बारे में सोचने की जरूरत नहीं। अशर की खुद एतमादी लम्हा बलम्हा बढ़ती चली जा रही थी। सभी जानते थे कि आगे सोची जाएगी। अब मसला ये था कि ये कैसे पता लगाया जाए कि कौन सी रात पूरी चांद वाली रात होगी। कासनी ने आसमान की जानिब देखा और ये मसला भी हल हो गया। वहाँ देखो, कासनी ने आसमान की तरफ इशारा किया। सबकी निगाहें ऊपर उठ गई। वहाँ थाल जैसा चांद मुस्कुरा रहा था। आज ही थी पूरे चांद की रात। ठीक है, आज रात ही सही, अशर ने बेफिक्री से ऐलान किया। मगर कील और हथौड़ी कौन लाएगा? वो मैं ले आऊंगा। जुल्फी ये मौका हाथ से जाने नहीं देना चाहता था। तो ठीक है, रात में मिलते हैं ठीक 10 बजे। अशर घास को रौंदता हुआ लौट पड़ा। दूसरे बच्चे भी अपने अपने घर की जानिब चल पड़े। रात 10 बजे पूरा चांद ऐसे जगमग कर रहा था जैसे नीले आसमान की पेशानी पर किसी ने दूधिया टिकली चिपका दी हो। हर तरफ ऐसी चांदनी बिखरी थी कि परिंदों को सुबह हो जाने का धोखा होने लगा। वो छोटे बड़ों समेत वक्त से पहले जाग गए थे और पूरी फिजा में उनकी चें चें गूंज रही थी। अशर बार बार घड़ी की तरफ देख रहा था। उसके सब्र का पैमाना छलकने वाला ही था कि घड़ी ने 10 बजाए। उसने बैठक में झांका। सब अपने अपने कमरे में जा चुके थे। टीवी के सामने अकेले भैया बैठे थे और वो भी कॉमेडी सर्कस देखने में इस हद तक मुनहम्मिक थे कि उनकी पुश्त पर क्या हो रहा है उसकी उन्हें हवा तक नहीं लगी। अशर ने चुपके से अपना कमरा बंद किया और दबे पांव चलता हुआ बाहर निकल आया। बाहर आते ही उसने बादशाही पार्क की तरफ दौड़ लगा दी। वहां पहुंचा तो पार्क के टूटे हुए गेट पर जुल्फी पहले से मौजूद था। इधर उधर नजर दौड़ाते हुए अशर ने अपनी सांसें दुरुस्त की। पार्क के अंदर तो क्या पार्क के बाहर भी कोई नहीं था। कील लाए हो? अशर ने फुसफुसाते हुए पूछा। जुल्फी ने चुपचाप हाथ में पकड़ी हुई कील उसके हवाले कर दी और हथौड़ी, अखबार में लपटी हुई हथौड़ी भी उसके सामने थी। अब तुम यहीं ठहरो, मैं यूं गया और यूं आया, अशर ने अखबार का खौल फेंकते हुए कहा। जुल्फी अब भी खामोश था, बिल्कुल खामोश। एक हाथ में कील और दूसरे हाथ में हथौड़ी लिए अशर गेट के अंदर दाखिल हो गया। अंदर ऊंची ऊंची घास पर चांदनी लौट लगा रही थी। झूला, चरखी, फिसलने वाली पटरी, सब कुछ दूधिया पानी में नहा रहा था। हर चीज अनजानी लग रही थी, जैसे अभी अभी किसी तिलिस्मी दुनिया से लाई गई हो। अशर ने मकबरे की तरफ देखा तो चौंक गया। वहाँ गुंबद तो था मगर तला गायब था। ऐसा लग रहा था जैसे पूरे का पूरा मकबरा हवा में मौलिक हो। अशर ठिठक गया। 2-3 बार आंखें झपकाई और फिर मकबरे को ऊपर से नीचे देखा तो उसे खुद पर हंसी आ गई। तल्ला वहीं मौजूद था। सब चांद की करतबाजियां थी बस। कभी कोई गोशा रोशन हो रहा था तो कभी कोई। अशर ने कदम आगे बढ़ाए। अब वो मकबरे के पास था। छोटे छोटे रोशनदानों की टूटी फूटी जालियों से चांदनी की मोटी पतली लकीरें अंदर खबर तक पहुंच रही थी। खबर भी दूधिया हो रही थी। अशर ने जैसे ही सहन में एक पांव रखा उसे लगा जैसे खबर करवट ले रही हो। पूरे बदन में थरथरी दौड़ गई। उसने हिम्मत की और दूसरा पांव सहन में रखना चाहा, मगर ये क्या, दूसरा पांव तो उठा ही नहीं, वहीं जमीन से चिपक कर रह गया। उसने बड़बड़ाकर पांव खींचा तो चटाक चप्पल टूट गई। उसे लगा जैसे सचमुच कुछ अनहोनी होने वाली है। उसने बेकार ही ये झंझट मोल ले ली। एक लम्हे को ये ख्याल आया,
اس نے فوراً اس خیال کو جھٹک کر ذہن سے دور پھینکا اور ٹوٹی ہوئی چپل اٹھا لی۔ پوری چپل چپچپی بیٹ سے سنی تھی۔ اس نے جھنجلا کر دونوں چپل وہیں پھینک دی۔ اس نے اندر جھانکا تو لگا جیسے اب خبر دوسری طرف کروٹ لے رہی ہو۔ وہ سہم گیا۔ اس نے فوراً آنکھیں موند لی اور جانے کیا کیا بدبدانے لگا۔ جب ذرا حالت سنبھلی تو اس نے آنکھیں کھولی۔ اندر دیکھا تو خبر جیوں کی تیوں پڑی تھی۔ ہر روز کی طرح اس نے نہ تو دائیں کروٹ لی تھی اور نہ بائیں۔ تو پھر میں نے جو دیکھا وہ کیا تھا؟ اشر نے سوچا جان کا سرکس ہوگا۔ اس نے عقل لگائی۔ وہ خود کو تسلی تو دے رہا تھا لیکن اس کا دل زور سے دھک دھک کرنے لگا تھا۔ اب وہ پہلے والا اشر نہیں نظر آ رہا تھا۔ خواہ مخواہ یہ جھنجھٹ، پھر وہی خیال۔ اس نے ایک مرتبہ ہاتھوں میں پکڑی ہوئی کیل اور ہتھوڑی کی طرف دیکھا اور تیزی سے آگے کی طرف بڑھ گیا۔ اندر پہنچ کر اس نے خبر کی چاروں جانب دیکھا۔ ہر طرف چاندنی کے سفید چکتے بکھرے پڑے تھے۔ اس نے چھت کی سمت دیکھا۔ ارے یہ کیا! چھت کی دیوار سے ایک بڑا سا سیاہ دھبا لٹک رہا تھا۔ اس پر جیسے اشر کی نگاہ پڑی وہ دھبا میزائل کی رفتار سے اس کی طرف آنے لگا۔ 1 2 3 ہوا میں ہی وہ دھبا کئی بڑے بڑے دھبوں میں بدل گیا۔ اس کے قبل کہ اشر کچھ سوچ پاتا اس کے سر، پیشانی، گال پر سٹاک سٹاک کئی تماچے لگ گئے۔ وہ بوکھلا کر نیچے گر پڑا۔ خبر کے عین سرہانے اور چمگادڑوں کا وہ غول چھت کے دوسرے سرے سے جا چپکا۔ اشر بری طرح گھبرا چکا تھا۔ اسے لگا ہر طرف سائے ہی سائے ہیں، سفید سائے جو کبھی ٹہلتے ہوئے ادھر چلے جاتے ہیں تو کبھی ادھر۔ اب اگر اور دیر ہوئی تو؟ اشر نے اس تو کے آگے سوچنے کے بجائے لوہے کی بڑی سی کیل کو خبر کے سرہانے کھڑا کیا اور ہتھوڑی کی ایک زوردار ضرب لگائی۔ اس کا ہاتھ کانپ رہا تھا اس لیے ضرب سیدھی نہیں پڑی۔ اس نے ایک اور کوشش کی۔ ٹھک کی ایک ایسی ہیبت ناک آواز نکلی کہ وہ خود ڈر گیا۔ کیل زمین میں دھس چکی تھی۔ اشر نے سوچا چلو جان بچی لاکھوں پائے۔ وہ پھرتی سے اٹھا مگر یہ کیا! وہ اٹھ نہیں پایا۔ دھم سے وہیں گر گیا جیسے پیچھے سے کسی نے اس کی قمیص کھینچ لی ہو۔ اس نے دگنی طاقت لگائی مگر پھر کسی نے کھینچ لیا اور وہ اتنی زور سے گرا کہ سر میں چوٹ لگ گئی۔ اس پر غشی طاری ہونے لگی۔ بچی کچی طاقت لگا کر اس نے ایک بار پھر اٹھنے کی کوشش کی لیکن وہیں لڑک کر رہ گیا۔ تو کیا خبر اسے کھینچ رہی ہے؟ یہ خیال آتے ہی اس کے ہاتھ پاؤں شل ہونے لگے۔ پورا مقبرہ گول گول گھومنے لگا۔ دیواریں اپنی جگہ چھوڑنے لگی اور تیزی سے اس کی طرف آنے لگی۔ تیز اور تیز۔ بے ہوش ہونے سے پہلے اس نے ایک سرگوشی سنی جیسے کوئی کہہ رہا ہو مجھے رسی چاہیے، اور بس اس کے بعد کیا ہوا اسے کچھ پتا نہیں۔ جب اس کی آنکھ کھلی تو وہ اپنے گھر میں تھا۔ پورا گھر لوگوں سے بھرا تھا۔ سب اسی کی طرف ٹک ٹکی باندھے دیکھ رہے تھے۔ اسے آنکھیں کھولتے دیکھ کر زلفی نے اس کے پیشانی پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا کہ کچھ نہیں ہوا ہے اور تم ٹھیک ہو۔ سبھی ہنس پڑے اور اشر نے شرمندگی سے بچنے کے لیے ایک بار پھر آنکھیں بند کر لی۔ دیکھو یہ تمہارے لیے ہے، زلفی کی آواز آئی۔ اس نے آنکھیں کھولی تو دیکھا کہ زلفی کے ہاتھوں میں ایک بلہ جگمگا رہا تھا، بالکل نیا۔ اشر نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ ہم تمام دوست جانتے تھے کہ تم وہاں جاؤ گے اور شرط بھی جیتو گے۔ تھوڑی سی گڑبڑ ہو گئی تو کیا ہوا؟ لو یہ بلہ پکڑو، بالکل نیا ہے۔ اشر نے ایک بار پھر آنکھیں بند کر لی لیکن اس بار شرمندگی سے بچنے کے لیے نہیں، دوستوں کا شکریہ ادا کرنے کے لیے۔ تو پیارے بچوں، ہمیں اس کہانی سے یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں کسی بھی چیز سے ڈرنا نہیں چاہیے۔ اگر ہمارے ذہن میں
کوئی ڈر بیٹھ جاتا ہے تو ہمیں اسے اپنے ذہن سے فوراً نکال دینا چاہیے، ورنہ پھر اشر کی طرح ہی ہمارا حال ہو جاتا ہے کہ ہمیں کوئی بھی چیز جو ہے تو جو حرکت بھی نہیں کر رہی ہے تو حرکت کرتی ہوئی نظر آ جاتی ہے، اور جو چیزیں نہیں ہو رہی ہے وہ ہمارے ذہن میں ایسا لگتا ہے کہ جیسا ہو رہی ہے، اور ہمارا ڈر بڑھ جاتا ہے اور ہم وہیں پر اپنا آپا کھو دیتے ہیں۔ اس لیے ہمیں کسی بھی چیز سے نہیں ڈرنا چاہیے، ہمیشہ ہمت باندھے رکھنی چاہیے اور دوسروں کو بھی اس کے لیے کہنا چاہیے۔ Thanks for watching. Subscribe for more videos to our YouTube channel Pehli Udaan.